کہ ہے کلام اللہ ہے کلام اللہ ہیم شمس و ضحا تیرے چہرے نور فضا کی قسم ہے کلام الہی شمس و ضحا تیرے چہرے نور فضا کی قسم تیرے چہرے نور فضا قسم تیرے چہرے نور فضا کی قسم کہ ہے کلام اللہ ہیم شمس و ضحا تیرے چہرے نور فضا قسم ہے کلام اللہ ہیم شمس و ضحا تیرے چہرے نور فضا کی قسم اور قسم شب تارے میرا حبیب کی زلف دو تا کی قسم قسم شب تارے میرا ذکر تھا کہ حبیب کی زلف دو تا قسم اور تیرے خلق کو حق نے عظیم کیا اور تیرے خلق کو حق نے جمیل کیا کہ تیرے خلق کو حق نے عظیم کیا کہ تیرے خلق کو حق تیری خلق کو حق نے جمیل کیا کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شہ تیرے خالق حسن و عطا قسم کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شہ تیرے خالق حسن و عطا کی قسم اور مقتم کہ یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا بول دیجیے سبحان اللہ کہ یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا کہ رضا کی طرح ہے کوئی سہر بیان
کہتی ہے بلبلیں باغ جنا کے رضا کی طرح کوئی سحر بیان کہ یہی رضا کی قسم ہے کلام الہی شمع شوتہا تیرے چہرے نور فضا کی قسم ہے پیچھے والے حضرات سے گزارش ہے اگر آپ آگے آ جاتے تو اور اچھا ہوتا ہوتا حصول مطلب کے لئے مطلب اللہ مسلم اللہ سیدنا شنائے بنام اللہ ناتے پاکی کچھ اشارہ اور سماتے مطلب اللہ مسلم کہ بلوا لو تیبا میں آقا ارے بلوا لو تیبا میں آقا بلوا لو تیبا میں آقا بلوا لو تیبا میں آقا مجھ کو بھی ایک بار کیسا ہے وہ شہر مدینہ دکھلا دو سرکار کیسا ہے وہ شہر مدینہ دکھلا دو سرکار کس نے مدینہ کس نے سنایا کس نے سنایا اور اس نے بتایا کہ شہر مدینہ ایسا ہے کس نے اس نے بتایا اور اس نے سنایا کہ شہر مدینہ ایسا ہے اور میں بھی جا کر دیکھوں آقا گنبد خضرا کیسا ہے گنبد خضرا
जिस दर पे हाँ जिस दर पे रहता है फरिश्तों जिस दर पे रहता है फरिश्तों जिस दर पे रहता है फरिश्तों का हर सुबाजा कैसा है वो शहर मदीना दिखला दो Dikhla
دو سرکار دو تین شیر بھوجپوری میں سماعت فرما لے ایک مرتبہ دو تین پھر اللہ مسلم اللہ سیدنا اسماعیل ابن ابراہیم علیہ السلام علیہ السلام علیہ السلام علیہ السلام علیہ السلام کہ ترسلا نینا ہمار ہو بولیے سبحان اللہ ترسلہ نینا ہمار ہو آقا طیبہ بولا لو ترسلہ نینا ہمار ہو آقا طیبہ بولا لو ترسلہ نینا ہمار ہو درشن توہار ہو آقا طیبہ بولا لو کب ہوئی درشن توہار ہو آقا طیبہ بولا لو کب ہوئی درشن توہار ہو آقا طیبہ بولا لو کہ اب نہ سہا جلا اب نہ سہا جلا اب نہ سہا جانا کہ اب نہ سہا جانا کہ اب نہ سہا جانا تمری جدائی کہ رگ رگ میں آقا محبت سمائے لے کہ اب نہ سہا جانا تمری جدائی کہ رگ رگ میں آقا محبت سمائے لے کہ رگ رگ میں آقا محبت سمائے لے جیا لگے ہاں جیا لگے ہاں جیا لگے بے قرار ہو آقا طیبہ بولا قسمت جگئی ہے کا جان کہیا وہ قسمت جگئی ہے کب وہ مدینہ کی گلیاں گھومئی ہے کہ کا جان کہیا وہ قسمت جگئی ہے کب وہ مدینہ کی گلیاں گھومئی ہیں کہ کا جانے کہیاں وہ قسمت جگئی ہیں ارے کا جانے کہیاں وہ قسمت جگئی ہیں ارے کب وہ مدینہ کی گلیاں گھومئی ہیں ارے
का जाने कहिया वो किस्मत जग गई है। अरे कब वो मदीना की गलियां घूमी है, कब वो मदीना की गलियां घूमी है। मुद्दत से बाहा, मुद्दत से बाहा, मुद्दत से बाहा इंतजार हो आका तैबा बुला लो। मुद्दत से बाहा इंतजार हो आका तैबा बुला लो। तरसे ना तरसे तुम्हार हो आका तैबा बुला लो। और आखिरी शब्द कि अपने गुलामों की लेला खबरिया, हाँ अपने गुलामों की लेला खबरिया, कि जाए परेशान कौन अपने गुलामों की लेला खबरिया, कि जाए परेशान कौन दुवरिया, जाए परेशान कौन दुवरिया, कि अपने गुलामों अपने गुलामों की लेना खबरिया। अरे जाए परेशान कौन दुवरिया, कि जाए परेशान कौन दुवरिया। टूटे दिलों का, टूटे दिलों का, टूटे दिलों का करार हो आका तैबा बोला। बाबूला